इस खबरनामे में कुपवाड़ा जिले की शकीला बेगम ने शुरू किया ट्राउट फिश वेंडिंग सेंटर और सरहदी गांव से जम्मू कश्मीर तक मिस यूनिवर्स भानवी भारद्वाज की कामयाबी की दास्तान। शुमाली कश्मीर के सरहदी जिले कुपवाड़ा के चौकीबल इलाके से निकलकर एक खामोश मगर मजबूत आवाज उभरी है। शकीला बेगम, एक आम घराने से ताल्लुक रखने वाली ये खातून अब एक खास पहचान बन चुकी हैं। शकीला गुज्जर फिरके से ताल्लुक रखने वाली जम्मू कश्मीर की पहली शेड्यूल्ड ट्राइब खातून हैं, जिन्होंने बांगस ट्राउट मछली का लाइव फिश वेंडिंग सेंटर कायम किया है। इनकी ये कामयाबी सिर्फ एक कारोबार की शुरुआत नहीं, बल्कि एक तहजीबी और तालीमी तब्दीलियों का आगाज है, जहां एक औरत ने रिवायतों की जंजीरों को तोड़कर रोजगार और खुद मुख्तारी की नई राह बनाई है। जो वेंडिंग सेंटर हमने लाया, इसका हमने बहुत अच्छा फ़ायदा उठाया, फर्स्ट क्लास, कि हमारी तरफ देख के और भी बहुत लोगों को जहन में आया कि हम भी ऐसे ऐसे काम करें, तो इसके हमने अच्छे फ़ायदे उठाए इंशाल्लाह। कैसे आपके दिमाग में आया कि हम जो है इनके साथ डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज के पास जाएंगे और ये जो है सेंटर अपने पास लाएंगे? किस तरीके को से आपको पता चला कि जी, हमने पहले भी यहाँ फिशरीज़ के काम करते थे, मतलब ये ज़मीन में हमने प्लांट बनाया था सर, तो फिर वहाँ पे ये डिपार्टमेंट वाले लोग आते जाते रहते, फिर इन्हीं से हमने मशवरा लिया, लेके फिर इन्हीं के मतलब कहने पे हमने ये सेंटर्स लाया। तो फिर इसकी इनाग्रेशन भी की ठीक तरह, उसके बाद ठीक तरह चल रहा था ये फर्स्ट क्लास। हमारी तरफ देख के हमारे से बहुत सारे लोग और भी आके मशवरा पूछते हैं, आपने कहाँ से लाया, क्या किया। शकीला की ये कामयाबी कोई इत्तेफाक नहीं, बल्कि हुकूमत की सोच और मंसूबों का नतीजा है। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा स्कीम के तहत इन्हें इक्तिसादी मदद और टेक्निकल रहनुमाई मुहैया कराई गई। शकीला बेगम वजीर आजम नरेंद्र मोदी की तहे दिल से शुक्रगुजार हैं, जिन्होंने ऐसे प्रोग्राम शुरू किए जो इन जैसे अफराद को एक नई उम्मीद और मौका देते हैं। साथ ही इन्होंने फिशरीज डिपार्टमेंट कुपवाड़ा का भी शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने इनकी हर कदम पर मदद की, चाहे वो ट्रेनिंग हो, मंसूबे की जानकारी हो या फिर सेंटर का कयाम। यहाँ पे हमने चौकीबल में ये फिश वेंडिंग सेंटर डाला है गवर्नमेंट की मदद से। जी, तो किस तरीके का फ़ायदा आपको मिला और क्या क्या आइटम्स आपने यहाँ पे रखे? हमने यहाँ पे ट्राउट फिश रखा है, तो इससे हमें फ़ायदा हुआ, बहुत सा फ़ायदा हुआ। जैसे कि हम यहाँ पे फिश सेल करते हैं, तो इससे अपना भी प्रॉफिट हो जाता है, तो बाकी दुकान भी अपनी चल जाती है, किराया वगैरह सब कुछ भी निकल जाता है। जी, तो डिपार्टमेंट की जानिब से किस तरीके का स्कीम होता? बिल्कुल हमें अच्छी स्कीम दी है ये, इससे हमें बहुत फ़ायदा हुआ। इस चीज़ से हम खुश हैं कि हमें ये स्कीम मिली और हमें ये बहुत फ़ायदा हुआ इस चीज़ से। अच्छा, तो जब से आपने ये डाला है तब से क्या लग रहा है आपको, क्या आपका जो फाइनेंशियल कंडीशन है क्या वो ठीक हुई? इस चीज़ में बहुत इम्प्रूवमेंट आई है, पहले से ठीक ही है। आज शकीला बेगम का वेंडिंग सेंटर न सिर्फ मछली बेचने की जगह है, बल्कि ये एक उम्मीद का मरकज बन चुका है। रोज ताज़ा बांगस ट्राउट मिल रही है, जिससे इलाके की माली हालत में सुधार हो रहा है और आम लोगों को सेहतमंद मुतबादिल भी मिल रहे हैं। मजे की बात यह है कि इस छोटे से सेंटर ने आसपास की कई खवातीन को भी मुतासिर किया है। वो अब खुद भी बिजनेस शुरू करने के बारे में सोच रही हैं। शकीला अब सिर्फ एक कारोबारी नहीं, बल्कि एक रोल मॉडल बन चुकी हैं, जो गांव-गांव में ये पैगाम दे रही हैं कि औरत सिर्फ चूल्हा चौका नहीं, कारोबार और कामयाबी का भी नाम है। देखो, एक ही वेंडिंग सेंटर ही नहीं, अगर वो इंटरेस्ट देंगी, वो हर कई दुनिया की स्कीम मतलब मोदी ने निकाली हैं हर तरीके से। अगर उनको तजुर्बा होगा, उनका दिमाग ठीक होगा अच्छी तरीके से, वो हर एक काम में इंटरेस्ट देंगे। आज दुनिया के काम है, जैसे ये सेंटर्स हैं और सिखलाई सेंटर हैं, हर एक काम आज निकाला गया है। इसमें तो कोई हद नहीं है करने की, मगर वो देखने से, चलने से, घूमने से तभी इंसान को पता चलता है, जो बाहर निकलता है उसको पता चलता है कि कैसे हमारी ज़िंदगी ठीक रहेगी, कैसे ख़राब होगी।
جیسے کہ میں ادھر ادھر نکلی, میں نے یہ سینٹر لایا, میری طرف دیکھ کے انشاءاللہ میرے بچے بھی ٹھیک راستے پہ چل رہے ہیں. ایسے ہر ایک کو سوچنا ہوتا ہے. شکیلہ بیگم کے خواب یہیں ختم نہیں ہوتے. ان کا اگلا مقصد ہے کہ یہ خواتین کے لیے ماہی پروری اور سیلز کا ٹریننگ پروگرام شروع کریں تاکہ دوسرے بھی خود مختار بن سکیں. انہوں نے کہا, ہمارے علاقے میں قابلیت کی کوئی کمی نہیں, بس ضرورت ہے صحیح رہنمائی اور حوصلے کی. ان کی اس سوچ نے نہ صرف گاؤں کی بلکہ پورے کشمیر کی بیٹیوں کو سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ وہ بھی اپنے پیروں پر کھڑی ہو سکتی ہیں. راجوری ضلع کی نوشہرہ تحصیل کے سرحدی گاؤں بریری سے تعلق رکھنے والی 23 سال کی ماڈل اور ایکٹریس بھانوی بھاردواج نے مس یونیورس جموں کشمیر 2025 کا تاج اپنے نام کر لیا ہے. یہ کامیابی صرف ان کے لیے نہیں بلکہ پورے سرحدی علاقے کے لیے فخر کا باعث ہے. بریری جیسے چھوٹے سے گاؤں سے نکل کر اتنا بڑا مقام حاصل کرنا کوئی معمولی بات نہیں. ان کے گھر اور گاؤں میں اس جیت کے بعد خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے. لوگ اس بات پر ناز کر رہے ہیں کہ ان کی بیٹی اب جموں اور کشمیر کی نمائندگی مس یونیورس انڈیا مقابلے میں کرے گی. کافی ریگرس ٹریننگز ہوتی ہیں. اٹس ناٹ دیٹ ایزی. آپ کو کافی سارے انٹرویو راؤنڈ سے نکلنا پڑتا ہے, اینڈ اسپیسیفکلی بارڈر ایریا سے دیر ہیز ناٹ بین اینی ون بفور می, اور آئی بلیو کہ آئی مائٹ بی دا فرسٹ ون بٹ آئی ول ناٹ بی دا لاسٹ. آئی تھنک اس سے بہت ساری لڑکیوں کے لیے ڈورز اوپن ہونے والے ہیں. کنزرویٹو کمیونٹی کا بھی مائنڈ سیٹ کھلے گا, اینڈ آئی ایم ویری تھینک فل ٹو مائی پیرنٹس فار گیونگ می دس اپرچونیٹی. ان کے بنا پاسبل ہی نہیں تھا. اور ہر ایک چیز کرنا آسان اور مشکل دونوں ہی ہے اگر آپ ٹھان لو. تو میں نے تو بس ایک بار سوچا کہ میں یہ کر سکتی ہوں, اور تھرو دا گریس آف گاڈ اٹ از پاسبل. بھانوی بھاردواج نے پڑھائی میں بھی شاندار مثال قائم کی ہے. انہوں نے کمپیوٹر سائنس میں بی ٹیک مکمل کیا اور اب ممبئی یونیورسٹی سے LLB کر رہی ہیں. پڑھائی اور ماڈلنگ دونوں کو ساتھ لے کر چلنا کوئی آسان کام نہیں, لیکن بھانوی نے ہر مشکل کا ڈٹ کر سامنا کیا. انہوں نے کبھی ہار نہیں مانی. ان کے جذبے اور لگن نے انہیں اس مقام تک پہنچایا. آج وہ نوجوانوں کے لیے ایک مثال بن گئی ہیں کہ اگر ارادہ پکا ہو تو کوئی بھی حد پار کی جا سکتی ہے. سائڈ بائی سائڈ ماڈلنگ کا اس کو شوق تھا, تو آج اس میں بھی کمپٹیشن کرتے ہوئے اس نے جو مس یونیورس JNK کا جو خطاب ہے جو اپنے نام کیا ہے. میں نے کبھی سوچا نہیں تھا اس طرح کا, لیکن آئی ایم پراؤڈ کہ میری بیٹی نے جو بہت اچھا کارنامہ کر کے دکھایا, اور ہزاروں لڑکیاں جو ہیں ان کا سپنا جو ہے اس سے راستے اور کھلیں گے. تو میں میسج بھی یہی دینا چاہوں گا کہ بیٹے اور بیٹی میں فرق نہیں ہوتا. سرکار بھی بہت نیتیاں بناتی ہے, بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ, تو ریئل سینس میں وہ تبھی لاگو ہوگا جب ہم لڑکے کے پیرلل میں بالکل لڑکے اور لڑکی میں فرق نہ سمجھیں گے, دونوں کو ہم برابر کی اپارچونیٹیز دیں گے. اور اگر بچیوں کو موقع دیا جائے تو ہماری بیٹیاں بھی کم نہیں ہیں. بھانوی بھاردواج کی کامیابی کے پیچھے ان کے گھر والوں کا بھی بڑا تعاون ہے. ان کے والدین نے ہر موڑ پر ان کا ساتھ دیا اور ان کا حوصلہ بڑھایا. اکثر کہا جاتا ہے کہ ہر کامیاب بچے کے پیچھے اس کے ماں باپ کی محنت اور دعائیں ہوتی ہیں. بھانوی نے بھی اپنے انٹرویو میں کہا کہ ان کے والدین نے انہیں کبھی کسی چیز کی کمی محسوس نہیں ہونے دی. آج ان کی بیٹی کا نام روشن ہونا پورے کنبے کے لیے فخر کا موقع ہے. سرحدی گاؤں کے افراد بھی ان کے والدین کو مبارکباد دے رہے ہیں. آئی تھنک ہزاروں میں تھے, ہمیں یہ انفارمیشن تو کبھی نہیں بتائی جاتی ہے, بٹ فائنلی ٹاپ 6 سلیکٹ ہوئے تھے. ٹاپ 6 کے بیچ میں بہت ریگرس کمپٹیشن ہوا تھا, ریمپ واک, پرسنل انٹرویوز, لاٹ آف تھنگز. اینڈ اسپیسیفکلی میں بارڈر ٹاؤن سے ہوں تو مجھے بہت سارے ریگرس کویشچنس پوچھے گئے تھے اباؤٹ دا بارڈر اینڈ دا سچویشن آف ویمن ہیئر. اینڈ میرا یہاں پہ ایڈوکیسی بھی بارڈر ٹاؤنز اور رورل بیک گراؤنڈس میں بیٹر ایجوکیشن, ہیلتھ کیئر, بیٹر ٹرانسپورٹیشن, اسکولز اینڈ ایمرجنسی ریلیف ڈیورنگ دا
time of crisis, جیسے آپ نے ابھی دیکھا آپریشن سندور کے بعد how our area has suffered so much, اور even health care was not better, health care was not provided to the people. تو میرا ایڈوکیسی بھی یہی ہے, اور میرا یہی ایک ماننا ہے کہ شاید میں کراؤن کو نہیں چیز کر رہی ہوں, میں ایز اے ریپرزینٹیٹیو جا رہی ہوں ان لوگوں کے لیے. اب بھانوی بھاردواج مس یونیورس انڈیا مقابلے میں جموں اور کشمیر کی نمائندگی کریں گی. ان کے سامنے اب اور بڑے خواب اور چیلنجز ہیں, لیکن ان کے حوصلے بلند ہیں.